औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन कराम, मैं हूं फैसल सैयद। आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। उम्मीद करता हूं आप जहां भी होंगे रब ताला की पनाह में आफियत से होंगे। नाज़रीन, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने हुकूमत के लिए बड़ी ख़तरे की घंटी बजा दी। आज की बड़ी अहम बात। दूसरी तरफ PTI जहांगीर तरीन और PTI मुल्तान से यूथ विंग के सदर का अलग अलग पार्टियां बनाने का ऐलान। नाजरीन, बात करते हैं जी PTI की छोड़ने वालों का। अगर जिक्र किया जाए तो वो सिलसिला थम ही नहीं रहा अभी तक। फिरदौस आशिक अवान साहिबा जो हैं, आज उन्होंने भी आकर प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दी और उन्होंने भी भरपूर तरीके से अपनी जो है अलहदगी का ऐलान किया। बल्कि उन्होंने कहा कि PTI जो है जैसे भरपूर किस्म के इल्ज़ामात, हालांकि ये इल्ज़ामात अभी क्यों सामने आ रहे हैं। PTI तो 13 महीने से बाहर है। पहले आप लोग क्यों नहीं जागे? अभी आपकी जगाने के लिए आपको कौन सी गोली दी गई है जिससे आप सारे जाग गए हैं? बहरहाल ये वक्त बदलता हुआ सबको नज़र आता है। वक्त का पहिया कभी ये जब घूमता है, कभी ऊपर होता है और कभी नीचे होता है, और कभी धूप होती है और कभी छाँव होती है, कभी ये आग जलती है और कभी ये बुझती हुई नज़र आती है। तो ये सिलसिला तो सदियों से जारी है और ये आइंदा भी जारी और सारी रहेगा जब तक इंसानियत की बका इस कुरे अर्ज़ पर मौजूद है। ये खेल जारी रहेंगे। बहुत सारे लोग छोड़ गए हैं और कुछ अब भी हैं जो खड़े हैं, और वो कैसे छोड़ेंगे या उनको कितना मजबूर किया जाएगा कि वो छोड़ेंगे। मगर इस सिलसिले में अब जो आला अदालतें हैं वहाँ से भी आवाज़ें आ रही हैं। जैसा कि हाई कोर्ट की जज साहिब है, ज़मानत के बाद जैसा कि वो कहते हैं हाँ हमने कर दिया, बाहर पता चलता है कि फिर उठा लिया, तो उन्होंने भी, जज साहब ने भी कह दिया कि भाई आपका मूड बन रहा है प्रेस कॉन्फ्रेंस का या नहीं। क्यों नहीं आप प्रेस कॉन्फ्रेंस करते और अपनी जान छुड़ाएं, आराम से ज़िंदगी गुजारें। मतलब है ये अब आला अदालतों से भी ये आवाज़ें आ रही हैं। ये हुकूमत के लिए ख़तरे की घंटियाँ हैं सारी। हुकूमत के लिए सुप्रीम कोर्ट से आज जो घंटी बजी है उसका बाद में ख्याल बताते हैं। अभी ये इब्तिदा है सुप्रीम कोर्ट की तरफ से। हुकूमत ने खुद जो कुछ किया है वो आगे क्या कुछ होगा। अब दूसरी तरफ जो जहांगीर तरीन साहब हैं और एक और मुहतरम हैं PTI के जो मुल्तान में यूथ विंग के सदर थे, उन्होंने भी क्या कहा। उससे पहले बात कर लेते हैं जिस सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जो हुकूमत ने एक आपको मालूम है कि ऑडियो लीक्स की एक कार्रवाई डाली गई और फिर उसको एक तहकीकाती कमीशन जो है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के जजेस पर मुश्तमिल है। ये कमीशन जिसकी क़यादत ऑनरेबल जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब जो है वो कर रहे हैं। वो इंक्वायरी क्या कर रहा है कि ये ऑडियो लीक्स कैसे आई, ये जो लोग इन्वॉल्व हैं इसमें, इनके ऊपर इंक्वायरी थी कि इन्होंने क्या कहा, क्यों कहा, कैसे कहा। मगर इस पर यह इंक्वायरी नहीं बनी कि बनाने वाला कौन था। ये यहाँ पर कमीशन खामोश है। ये कमीशन जो है, पहले ही कहा जा रहा था कि सुप्रीम जुडिशल कमीशन की मौजूदगी में हुकूमत ने ये जो कमीशन बनाया है ये गैर कानूनी है, फंस जाएंगे। लिहाजा वो जो दरख्वास्त सुप्रीम कोर्ट में दी गई थी, वहाँ आज 5 रुकनी जज साहिबान की जो वहाँ पर बेंच है, उन्होंने इसकी समाअत की। और अटॉर्नी जनरल जो है गवर्नमेंट की तरफ से, आपको मालूम है कि वो नुमाइंदगी करते हैं, उनकी आज हर मौका पर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के ऑनरेबल चीफ जस्टिस जो हैं वो सरजनश करते हुए दिखाई दिए। क्योंकि ये जो कमीशन है, जनाब उमर अताब बंदियाल साहब और जस्टिस एजाजुल हसन साहब, जस्टिस मुनीब साहब जो हैं, उनके सवालात ये थे कि
یہ آپ نے ججز کو تقسیم کرنے کے لیے، ہمارے اختیارات کو ختم کرنے کے لیے، اسے تقسیم کرنے کے لیے کمیشن کیوں بنایا، جبکہ آلریڈی سپریم جوڈیشل کمیشن موجود ہے؟ اس کی موجودگی میں یہ کمیشن بنایا ہی نہیں جا سکتا۔ گورنمنٹ نے یہ غلط کام کیا ہے، اٹارنی جنرل صاحب آپ نے غلط کام کیا ہے، اور اس کا جو ہے ہم تھوڑی دیر میں وہ آرڈر بھی آ جائے گا، وہ فیصلہ محفوظ کر چکے ہیں۔ اور اس طرح حکومت جو ہے، عدالت سے صاف طور پر کہا گیا کہ حکومت نے جلد بازی میں یہ کمیشن بنایا۔ یہ جو انکوائری ہے، اس کی تحقیقات ہے، ویڈیو کے بارے میں، آڈیو کے بارے میں، جو بھی ہیں، جس طرح سے بھی ہیں، اس کی تحقیقاتی ایجنسیاں جو ہیں، تحقیقاتی ادارے ہیں، یہ ان کا کام ہے۔ آپ تحقیقات کا کام ہمارے ججوں کے اوپر ڈال رہے ہیں۔ ہم تحقیقات کریں کہ یہ آڈیوز جو ہے، جو گفتگو کر رہے ہیں، یہ کون ہے، یہ صحیح ہے یا غلط ہے؟ یہ حکومتوں کا کام ہے۔ آپ ہمارا عدالتوں کا کام جو ہے وہ سننا ہے اور سر عام فیصلے دینا ہے۔ سپریم کورٹ آف پاکستان کے آج کے ریمارکس نے جو ہیں وہ حکومت کی یقیناً نیندیں اڑا دی ہوں گی، کیونکہ اب آج سے جو ابتدا ہوئی ہے، اب الیکشن کمیشن کو جو اس کے بعد پھنسایا جا چکا ہے سوالات میں، الیکشن کمیشن کے جو وکیل صاحب ہیں، وہ سپریم کورٹ کی ہاں میں ہاں ملاتے ہوئے نظر آئے کہ جناب آئینی مدت کے اندر انتخابات کرانا ضروری ہے، نہ کروائیں تو اس کے نتائج کیا ہوتے ہیں، یہ سارا کچھ وہ مان چکے ہیں الیکشن کمیشن کے جو وہاں پر ریپریزنٹیٹیو تھے۔ اب اس سلسلے میں فیصلہ تھوڑی دیر میں آ جائے گا، دیکھیے اس کے بعد بتائیں گے۔ اب آتے ہیں جی، جو پارٹی پی ٹی آئی ہے، اس کے اندر سے جو ہے پرانے ساتھی جو ہیں، اب ایک وہ میں نے پہلے بھی کہا نا، ایک مارا ہوا شکار ہے، شکار کس نے مارا ہے؟ اب اس مرے ہوئے جو ڈیڈ باڈی ہے، اس کی نوچنے کا کام شروع ہو چکا ہے۔ ان نوچنے والوں میں کچھ پرانے مہربان ہیں، جن میں قابل ذکر جناب جہانگیر ترین صاحب ہیں، اور انہوں نے بھی آج اعلان کر دیا جی نئی پارٹی بنانے جا رہے ہیں، وہ اس کا نام کیا ہوگا کیا نہیں ہوگا، مگر اس میں جو شامل لوگ ہوں گے وہ پی ٹی آئی کے ایک تو ناراض اراکین ہیں، جو ابھی چھوڑ کر جا رہے ہیں، وہ بھی جناب جہانگیر ترین صاحب انہیں ہار پہنائیں گے، پھولوں کے ان کے گلوں میں ہار پہنائیں گے، ویلکم کہیں گے، ایک خوبصورت سا جو ہے فیوچر جو ہے، مستقبل ان کے سامنے رکھیں گے، سہانے سپنے دکھائیں گے، اور یوں یہ لوگ جو ہیں یہ ان کی تحریک میں جو نئی پارٹی ہے اس میں شامل ہو جائیں گے۔ جہانگیر ترین صاحب کے ساتھ عظیم خان صاحب بھی اسی پارٹی کا حصہ ہوں گے۔ اب ایک اور پارٹی جس کا رجسٹر ہو چکی ہے، اور وہ ہے پی ٹی آئی حقیقی۔ یہ پی ٹی آئی حقیقی بنانے والے وہاں سے کوئی یاسر راؤ ہیں ملتان سے، جو پی ٹی آئی یوتھ ونگ کے صدر تھے، اور انہوں نے جناب موقع کو غنیمت جانا، اور اس وقت حالات جس طرح سے الٹے طرف بہنا شروع ہوئے ہیں، تو انہوں نے بھی کہا چلو بہتی گنگا سے میں بھی ہاتھ دھو لوں، تو انہوں نے پی ٹی آئی حقیقی کے نام سے اپنی پارٹی رجسٹر کرا لی ہے، جو چاروں صوبوں میں جناب وہ لوگوں کو اس کے ممبر بنائے گی اور الیکشن لڑے گی۔ اب بھی ایک دو اور پارٹیاں بھی بنیں گی پی ٹی آئی کی اس جو ڈیڈ باڈی ہے اس کو، مگر بات یہ ہے کہ جو آپ یہ عہدیدار تو بنا لیں گے، یہ ووٹ آپ کو عوام دے گی؟ پی ٹی آئی اب حقیقی رکھ لیں، آپ پی ٹی آئی پاکستان رکھ لیں، کچھ بھی رکھ لیں، کیا لوگ آپ کو ووٹ دیں گے؟ یہ جو لوگ چھوڑ کے گئے ہیں، کیا ان کی ذاتی ایسی لوگوں میں جڑیں موجود تھیں، ذاتی حیثیت سے کہ لوگ انہیں ووٹ دیتے تھے؟ نہیں، وہ پی ٹی آئی کا ووٹ تھا، پی ٹی آئی کا ٹکٹ تھا، عمران خان کے نام کے اوپر ووٹ پڑتا تھا، جو اب بھی ووٹ ابھی تک جو سروے آ رہے ہیں وہ حکومت کے لیے یقیناً بڑی پریشانی کا باعث ہے کہ ووٹر جو ہے پی ٹی آئی کا، آپ کچھ بھی الزامات لگا لیں، کچھ بھی کر لیں، ووٹر نہیں ٹوٹ رہا۔ تو یہ جو پارٹیاں بنائے جا رہے ہیں، جہانگیر ترین صاحب کو لوگ ووٹ دیں گے؟ کیا مستقبل ہوگا پاکستان کا کہ جہانگیر ترین صاحب وزیر اعظم بن جائیں؟ واہ واہ واہ، کیا بات، کیا خوبصورت بات ہے، اور کیسے لوگوں کے ہاتھوں میں پاکستان کا مستقبل دیا جائے گا۔ فیصلہ سازوں کو خراج تحسین پیش کرنے کو دل کرتا ہے کہ پاکستان کے مستقبل سے کیسا کھلواڑ کیا جا رہا ہے۔ بہرحال جی، ہمارا ملک ہے، رہنا ہم نے ہے یہاں پر۔ یہ لوگ جو ہیں، یہ بڑے بڑے لوگ جو ہیں، یہ حکومتیں کرنے آتے ہیں، حکمرانی کرنے آتے ہیں، ہم صرف محکوم قوم ہے اور محکوم رہنا ہے۔
تو اس لیے اوپر سے کوئی آئے کوئی جائے، ہم نے اپنی محنت مزدوری کرنی ہے اور غلام بن کے رہنا ہے، اسی میں ہماری عافیت ہے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے۔ پاکستان زندہ باد، پاک افواج، پائندہ باد۔